अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म ज़रूर करते रहो और बुराई से ज़रूर रोकते रहो। लतअमुरुन्न बिल मारूफ व लतनहुन्न अनिल मुनकर, ऐसा तुम ज़रूर करोगे, ज़रूर करो। व इल्ला, और अगर ऐसा नहीं करोगे, लयुसल्लितन्नल्लाहु अलैकुम मन ला यरहमुकुम, फिर खुदा तुम पर वो लोग मुसल्लत करेगा जो तुम पर कुछ रहम नहीं करेंगे, यानी जालिम हाकिम तुम पर मुसल्लत हो जाएंगे। सुम्मा तदऊन फलन युस्तजाब लकुम, फिर तुम दुआएं करोगे, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होंगी। यानी तुम जब नेकी का हुक्म करना छोड़ दोगे, तुम्हारे सामने तुम्हारे भाई तुम्हारे दोस्त बुराइयां करोगे, तुम उनके साथी बनकर उनके साथ जियोगे, उनके साथ गप्पे लगाओगे और किसी को बुराई से मना नहीं करोगे, किसी को नेकी का हुक्म नहीं दोगे, तो फिर सजा ये होगी कि खुदा तुम पर जालिम हाकिम मुसल्लत करेगा। फिर तुम दुआएं करोगे, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं की जाएगी। आज देख लो कि फ़लस्तीनियों के लिए कहाँ कहाँ दुआ नहीं हो रही। हर मस्जिद में दुआ हो रही है, हर में काबा में दुआ हो रही है, रोज़ा रसूल पर दुआएं हो रही है। जी वहाँ अभी हज गुजरा है, 30 लाख मुसलमान इकट्ठे हुए या उससे भी ज्यादा जमा हुए, 40 लाख मुसलमानों का इज्तिमा हुआ और वहाँ दुआएं की गई फ़लस्तीन के लिए और दीगर दुनिया के मुसलमानों के लिए, मगर कोई दुआ कबूल होती नजर नहीं आ रही। काबा के सामने दुआएं की जा रही, एक आदमी दुआ नहीं कर रहा, 10 आदमी नहीं कर रहे, बल्कि लाखों 40 लाख मुसलमान, यानी 5 4 मिलियन मुसलमान मिलकर दुआएं कर रहे हैं, मगर दुआ कबूल नहीं हो रही। वजह उसकी यही है कि जो कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमा रहे, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, शायद कहता है कि जब मैं कहता हूँ कि या अल्लाह मेरा हाल दे, हुक्म होता है कि पहले नमाए आमाल दे, और अल्लाह से शिकवा करते हैं। अल्लामा इकबाल ने शिकवा लिखा, वाह वाह, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ताला ने शिकवा लिखा। वो असल शिकवा क्या है, वो उनका अपना ख्याल नहीं है, वो लोगों के दिलों में जो अल्लाह के बारे में ख्यालात मुसलमानों के अंदर पनप रहे थे कि अल्लाह मदद क्यों नहीं कर रहा, क्यों हमारी मदद नहीं हो रही। और आज जो मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है, इससे बढ़कर जुल्म उस दौर में हुआ था जब अल्लामा इकबाल दुनिया में थे। उस वक्त मुसलमानों की खिलाफत के टुकड़े किए गए, खिलाफत तुर्किया को बांटा गया और उसकी बंदर बांट की गई थी। इससे ज्यादा वो हालत मुसलमानों की तकलीफ दे थी। तो अल्लामा इकबाल के दिल में वो ख्यालात इकट्ठे हुए जो कि हर आदमी सोच रहा था। उनका ये कह ले कि अपना जाती नहीं बल्कि कौम के ख्यालात थे, वो उन्होंने शेरों की जबान में पेश किए। बहुत अच्छे। और उन्होंने कहा कि या अल्लाह ये क्यों हो रहा है। वो फरमाते हैं कि तू ही बतला दरे खैबर को उखाड़ा किसने, ऐ अल्लाह तेरे लिए हमने तेरे दीन के लिए मुसलमानों ने क्या कुछ नहीं किया। तू ही बतला दरे खैबर को उखाड़ा किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने। कहते दश्त तो दश्त थे दरिया भी न छोड़े, हमने बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े, हमने अल्लाह हमने तेरे लिए क्या कुछ न किया। अल्लाह तेरे दीन को लेकर हम कहां कहां नहीं पहुंचे हैं। दी अज़ान ने कभी यूरोप के कलीसाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, या अल्लाह तेरा दीन लेकर हम सहराओं में पैदा हुए, हमने समंदर अबूर किए, तेरा दीन लेकर हम सारे जहान में फैले, हमने यूरोप के कलीसाओं में अजानें दे दी।
یہ بھی ایک کلیسا ہی تھا. یہ مسجد جہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ کلیسا ہی تھا. آج الحمدللہ یہاں اذانیں ہو رہی ہیں. یہی چیز علامہ اقبال کہتے ہیں دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں اور افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں. اور پھر کہتے ہیں یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے کہ نعمتیں ہیں تیری غیر کے کاشانوں پر. نعمتیں ہیں تیری غیر کے کاشانوں پر برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. اللہ کیا ہو گیا ہے کہ ساری نعمتیں تیری تو دشمنوں کے اوپر ہے اور جو برق گرتی ہے جو بجلی گرتی ہے وہ مسلمانوں پر گرتی ہے. افغانستان میں گر رہی ہے, عراق میں گر رہی ہے, کشمیر میں گر رہی ہے, فلسطین میں گر رہی ہے, میاں مار میں گر رہی ہے, پاکستان میں گر رہی ہے. سارا جہان اس وقت مسلمانوں کے خون سے آلودہ ہو چکا ہے, مسلمانوں کے خون سے رنگین ہو چکا ہے. سکھ محفوظ ہے, ہندو محفوظ ہے, یہودی محفوظ ہے, عیسائی محفوظ ہے. مجھے بتاؤ دنیا کی کوئی قوم ہے جو غیر محفوظ ہے؟ جی سب محفوظ ہے, اپنی اپنی جگہ پر پروٹیکٹڈ ہے. اگر کوئی ساری دنیا میں قتل ہو رہی ہے قوم, مہاجر بن رہی ہے قوم, لاکھوں کے حساب سے ماری جا رہی ہے تو وہ کون ہے؟ مسلمان ہے. تو علامہ اقبال یہی کہتے ہیں کہ نعمتیں ہیں تیری غیر کے کاشانوں پر برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. جب یہ شکوہ انہوں نے کیا لوگوں نے کفر کے فتوے بھی لگائے, یہ کافر ہو گیا ہے, یہ اللہ سے شکوے کرتا ہے. جی یہ کہتا ہے کہ تو معاذ اللہ ہرجائی ہے. بڑے شعر ہے, مجھے بچپن میں یہ پورا شکوہ جواب شکوہ زبانی یاد تھا. اب تو مجھے ساری باتیں یاد نہیں رہ گئی, لیکن جوانی میں خون گرم تھا تو یہ شکوہ جواب شکوہ میں نے بڑے ذوق سے یاد کیا تھا. لیکن کچھ شعر یاد ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں میرا شکوہ پہنچا, جی کھلبلی مچ گئی فرشتوں میں. کہنے لگے یہ کون ہے جی, یہ اتنا شور کس نے مچایا ہے؟ کہتے ہیں کہ اب وہ ساری باتیں ذہن میں خیبر کو اکھاڑا کس نے, شہر کیسر کا جو تھا اس کو کیا سر کس نے. فرمایا اللہ نے ارشاد فرمایا وہ تو آباد تھے تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. وہ تو آباد تھے تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. جی ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہوئے ہو, صرف دعائیں یا اللہ رحم فرما, یا اللہ رحم فرما. کبھی دعاؤں سے مسئلے صرف دعاؤں سے حل ہوتے ہیں, کرنا کچھ نہیں ہو, صرف دعائیں کرنی ہے. جی میں پوچھتا ہوں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی کی دعا قابل قبول ہو سکتی ہے؟ نہیں. نبی علیہ السلام اگر چاہتے تو صرف مسجد نبوی میں بیٹھ کر دعا مانگتے کہ مکے کے کافروں کو ہلاک کر دے, اللہ تعالیٰ ہلاک نہ کر دیتا, سب ہلاک ہو جاتے. مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے مسجد میں بھی دعا کرنی چاہیے مگر صرف مسجد میں دعاؤں سے مسئلے حل نہیں ہوتے. فرمایا پہلے میدان بدر میں اتریں گے, پہلے اپنے مٹھی بھر اپنے ساتھیوں کو لائن میں کھڑے کریں گے. 313 ساتھی تھے, ان کو لائن میں کھڑے کر دیا, ان کی صفیں باندھ دی اور مقابلے میں 3 گنا بڑا لشکر کھڑا ہے. تب حضور سجدے میں گرتے ہیں اور کہتے ہیں یا اللہ اللہم ان تہلک ہذہ العصبۃ لن تعبد ابدا. اے اللہ یہ چھوٹا سا 313 کا میں ایک مٹھی بھر لشکر تیرے سامنے لے آیا ہوں. مولا اگر یہ ہلاک ہو گیا قیامت تک تجھے کوئی پوجنے والا نہیں پیدا ہوگا. جی فرمایا دعا کریں گے, میدان میں اتریں گے, اس کے بعد دعا کریں گے, پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے فرشتے. سبحان اللہ, میدان میں تم اترنا نہیں چاہتے,
جہاد کا تم نام لینا نہیں چاہتے، اس لیے کہ تمہیں امریکہ کا ڈر ہے کہ اگر جہاد کا نام لیا تو وہ دہشت گرد قرار دے گا۔